الحمدللہ عظیم و شان محفل جشن دستار فضیلت 20 مارچ بروز اتوار بعد نماز مغرب جامعہ غفوریہ ضیاء القرآن اخلاص، جس میں خصوصی خطاب شاگرد رشید امیر المجاہدین حضرت علامہ صفدر حسین رضوی صاحب، نائب خطیب جامع مسجد رحمت للعالمین لاہور۔ ناموں سے رسالت پر گھر بار لٹا دیں گے، ہر آنکھ کا تارا بھی جب نام محمد ہے، ہر آنکھ کا نبوت زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ تمام اہل محبت کو شرکت کی اپیل کی جاتی ہے، شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔ سب یاد وہ ہم کو ہیں جذبات صحابہ کے، ناموں سے رسالت پر غزوات صحابہ کے، تاریخ وہ پھر سے ہم دوہرا کے دکھا دیں گے۔